نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين آمين ثم آمين ترجمہ سورہ القیامہ لا اقسم بیوم القیامت لا نہیں اقسم میں قسم کھاتا ہوں بیوم سات دن قیامت کے وَلَا أُقْسِمُ اور نہیں میں قسم کھاتا ہوں بِالنَّفْسِ اللَّوَّامَةِ سات نفس ملامت کرنے والے کی لام واو میم لوامہ ملامت کرنے والا اَيَحْسَبُ کیا وہ گمان کرتا ہے حَاسَيْن با کیا وہ گمان کرتا ہے الانسانو انسان اَلَّن نَجْمَعَ عِظَامَهُ یہ کہ ہرگز نہیں ہم جمع کریں گے کیا ہرگز نہیں ہم جمع کریں گے عِظَامَهُ ہڈیاں اس کی بَلَا کیوں نہیں یہاں قَادِرِينَ قدرت رکھنے والا طاقت رکھنے والا علا اوپر ان نسویہ بنانہو یہ کہ ہم درست کر دیں اچھی طرح سے درست کر دیں جوڑوں کو اس کے پور پور کو جوڑوں کو اس کے بل یرید الانسان بلکہ وہ چاہتا ہے ارادہ کرتا ہے را واو دال بلکہ وہ چاہتا ہے وہ ارادہ کرتا ہے انسان لیفجورا تاکہ وہ فسق و فجور کرے نافرمانی کرے سرکشی کرے امامہو آگے اس کے بعد میں اس کے یس آلو وہ سوال کرتا ہے ایانا یوم القیامہ کب ہوگا قیامت کا دن فَإِذَا پَسْ جَبْ بَارِقَلْ بَسْوَرُ جب پتھرا جائے گی نگاہ جب دیدے یا نگاہ پتھرا جائے گی بَارِقَلْ بَسْوَر جب پتھرا جائے گی نگاہ یا دیدے وَخَسَفَ الْقَمْرُ اور گرہن لگ جائے گا ہلکا پڑ جائے گا مان پڑ جائے گا دب جائے گا گرہن لگ جائے گا چاند کو یا بے نور ہو جائے گا چاند وَجُمِعَ الشَّمْسُ وَالْقَمَرُ اور جمع کر دیا جائے گا سورج کو اور چاند کو يَقُولُ الْإِنسَانُ وہ کہے گا انسان يَوْمَعِزِن آج کے دن اَيْنَ الْمَفَرُ کہاں ہے فرار کی جگہ کہاں ہے بھاگنا کلا ہرگز نہیں کیا مطلب فرار وغیرہ کوئی نہیں ہے ہرگز نہیں لا وزرا نہیں کوئی پناہ کی جگہ نہیں کوئی بچنے کی جگہ الی ربی کا طرف تیرے رب کے یوم اذ المستقر اس دن ٹھہرنے کی جگہ ٹھکانہ قرار پکڑنے کی جگہ ینبأ الانسان وہ خبر دیا جائے گا انسان نون با حمزہ وہ خبر دیا جائے گا انسان یوم اذ اس دن بما قدم و اخر ساتھ جو اس نے آگے بھیجا ساتھ جو اس نے آگے بھیجا وَأَخَّر اور پیچھے چھوڑا
بل الانسان بلکہ انسان على نفسه بصيرة اوپر اس کی نفس کے اوپر اس کی جان کے دیکھنے والا ہے بصارت رکھنے والا ہے دیکھنے والا ہے ولو اور اگرچہ القا وہ ڈالے لام قاف یا ڈالنا گرانا پھینکنا اور یا ملاقات کرنا دونوں کے روٹ ورڈ چاہیے اور اگرچہ وہ ڈالے معاذرہ معذرتیں عذر اس کے لا تو حرک بھی لسان کا نہ تم حرکت دو نہ تم حرکت دو نہ تم ہلاؤ ساتھ اس کے کس کے معذرتوں کے لسان کا تمہاری زبان کو لتعجل به تاکہ تم جلدی کرو ساتھ اس کے تاکہ تم جلدی کرو ساتھ اس کے انا بے شک علینا اوپر ہمارے جمعہو جمع کرنا ہے اس کا کس کا قرآن کا وقرآنہو اور پڑھنا اس کا فَإِذَا پس جب قَرَعْنَاهُ پڑھیں ہم اس کو پس جب پڑھیں ہم اس کو فَتَّبِعْ پس تو پیروی کر پس تو پیچھے پڑھ قُرْآنَهُ اس کے پڑھنے کے پس تو پیچھے پڑھ پس تو پیروی کر اس کے پڑھنے کے ثُمَّ پھر اِنَّا بے شک علینا اوپر ہمارے بیانہو بیان کرنا کھولنا ظاہر کرنا واضح کرنا اس کو کلا ہرگز نہیں بل بلکہ تحبون العاجلہ تم محبت کرتے ہو تم پسند کرتے ہو جلدی ہونے والی کو تم پسند کرتے ہو تم محبوب رکھتے ہو جلدی والی چیز کو اور آجلہ کا بریکٹ میں لکھیں اس سے مراد کیا ہے دنیا دنیا جلد ملتی ہے نا آخرت پتہ نہیں کب ملے گی تم محبوب رکھتے ہو آجلہ جلدی والی چیز کو یا دنیا کو وَتَذَرُونَ الْآخِرَةَ اور تم چھوڑ دیتے ہو وَال رَاوَاو اور تم چھوڑ دیتے ہو آخرت کو دوسری کو اچھا چھوڑنے والے ہو نظارہ تو دیکھو وجوہ یومئذ ناظرہ کچھ چہرے اس دن کچھ چہرے اس دن ناظرہ خوبصورت ہوں گے تر و تازہ ہوں گے فریش ہوں گے الی ربہا ناظرتن طرف اس کے رب کے دیکھنے والے ہوں گے وجوہن کچھ چہرے یومئذ باسرۃ کچھ چہرے اس دن اداس ہوں گے منہ بگڑے ہوں گے منہ بسورے ہوں گے بسرا پیچھے بھی آیا آج تَزُنُّ وہ گمان کر رہے ہوں گے اَنْ يَفْعَلُ بِهَا فَاكِرَتْ یہ کہ وہ کیا جائے گا وہ گمان کر رہے ہوں گے وہ گمان کریں گے وہ سوچیں گے یہ کہ وہ ہوگا وہ کیا جائے گا بِهَا ساتھ اس کے فَاكِرَتُن فَا قَوْف رَا فقیر کا روٹ ورڈ بھی بتایا تھا فقر کا بھی بتایا تھا فقرہ کہتے ہیں ریڑ کی ہڈی کے مورے کو اور فقیر کس کو کہتے ہیں؟ وہ شخص جس کو مالی تنگی نے فقر و فاقہ نے جس کی کمر توڑ دی ہو اب یہاں پر فاقرہ کا مطلب کمر توڑ برتاؤ وہ گمان کر رہے ہوں گے یہ کہ وہ کیا جائے گا ساتھ اس کے کمر توڑ برتاؤ مورا توڑ دینے والا برتاؤ کلا ہرگز نہیں اذا جب بلغت تراقیہ
ہرگز نہیں جب وہ پہنچ جائے گی ہنسلی کی ہڈی کو, جو پسلیوں میں سے سب سے اوپر والی پسلی ہوتی ہے جو گردن کے قریب ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں ہنسلی کی ہڈی, کالر بون جسے کہتے ہیں. ہرگز نہیں جب وہ پہنچ جائے گی, کیا پہنچ جائے گی؟ جان. ہنسلی کی ہڈی کو, یعنی جان حلق کو آ جائے گی. وقیلا, اور کہا جائے گا, من راقن, ہے کوئی بچانے والا, جھاڑ پھونک کرنے والا. راقن, بچانے والا, جھاڑ پھونک کرنے والا, دم درود کرنے والا. بھائی کہا جائے گا کون ہے جھاڑ پھونک کرنے والا؟ وظن, اور وہ گمان کرے گا, انہ الفراق, کہ بے شک وہ جدا ہونے والا ہے, الگ ہونے والا ہے. والتفت الساق بالساقی, اور جڑ جائے گی, التفات, ملتفت, لام فا تا, جڑ جانا, مل جانا, ٹو جوائن, ٹو اسمبل. اور جب جڑ جائے گی پنڈلی ساتھ پنڈلی کے, یہ میدان حشر بھی ہے اور یہ موت کا وقت بھی ہے. الی ربک یومئذ المساق, طرف تمہارے رب کے اس دن چلنا ہے, روانگی ہے. اچھا یہ کیسے چلا تھا؟ فلا صدق ولا صلى, اب تو رب کی طرف چلنا ہے, دنیا میں کیا کر رہے ہو, اب کیسے چل رہے ہو, لے کے کیا جا رہے ہو؟ فلا صدق ولا صلى, رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي, بس نہ اس نے تصدیق کی, نہ اس نے سچ مانا, نہ اس نے سچائی کو مانا, نہ اس نے تصدیق کی, ولا صلا, اور نہ نماز پڑھی. ولیکن کذب وتولا, اور لیکن جھٹلایا اور منہ موڑا. ثم پھر, ذهب الى اهله, پھر وہ چلا, پھر وہ نکلا طرف اس کے گھر والوں کے. یتمتع, اکڑتا ہوا, اتراتا ہوا, فخر کرتا ہوا. اولا لک فاولا, پس ہلاکت ہے, مستحق ہے, زیادہ ولی ہے, زیادہ مستحق ہے, واسطے تیرے پس زیادہ مستحق ہے, زیادہ لائق ہے. ثم اولا لک فاولا, زیادہ مستحق ہے, زیادہ لائق ہے, واسطے تمہارے پس زیادہ مستحق یا زیادہ لائق ہے, کس کے؟ سزا کے. ایحسب الانسان, کیا وہ گمان کرتا تھا انسان, ان یترک سدا, یہ کہ وہ چھوڑ دیا جائے گا, تا را کا, کیا وہ گمان کرتا تھا انسان یہ کہ وہ چھوڑ دیا جائے گا, سدا, آزاد, کھلم کھلا, بے قید. سدا کہتے ہیں ایسے اونٹ کو جس کو باندھا نہ گیا ہو, اور اردو میں بھی محاورہ ہے نا, شتر بے مہار, کہ وہ چھوڑ دیا جائے گا کھلم کھلا, آزاد. الم یکو نطفۃ من, کیا نہیں, یکو وہ تھا, عالم کیا نہیں, یکو وہ تھا, نطفۃ ایک نطفہ, کہ کوئی نطفہ, من منی یمنا, منی میں سے وہ ٹپکایا جاتا تھا, کیا نہیں وہ تھا ایک نطفہ, منی میں سے ٹپکائے جانے والی میں سے وہ ٹپکایا جاتا تھا. ثم کان علقہ, پھر وہ تھا ایک لوتھڑا, پھر وہ تھا یا پھر وہ ہوا ایک لوتھڑا, علقہ. فخلق وسوا, بس اس نے تخلیق کیا, پھر اس نے بنایا, بس اس نے اچھی طرح سے درست کیا. فجعل منه الزوجين الذكر والانثى, پس اس نے بنایا اس میں سے جوڑے, پس اس نے بنایا اس میں سے دو جوڑے, مذکر اور مؤنث, مرد اور عورت. الیس ذلك بقادر على ان يحيي الموتى,
Alaysa kya nahi? Dalika ye biqadrin sat kudrat rakhne wala ala upar ayyuhyil mauta ye ki wo dobara zinda karega ya wo zinda karega murdon ko. Jawab kya hai? Subhanaka wa bala. Sadaqallahul azim.